الرحمن الرحيم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب زدنا علما، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بزرگان محترم، ہمارا جو مضمون چل رہا تھا، غصے کے وقت انسان اپنے اوپر قابو پا لے اور کنٹرول کر لے، اپنی زبان پر بھی، اپنے ہاتھ پر بھی، اپنے دل پر بھی، دل کے اندر بھی جس کی طرف سے غصہ پیدا ہو رہا ہے معاف کر دے. اور ایسے ایسے واقعات ہمارے سلف صالحین کے منقول ہیں. امام محمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، ان کے اوپر بڑے آزمائش آئی ہیں. خلق قرآن کا مسئلہ ایک بہت مشہور مسئلہ ہے، اس مسئلے کے اندر ان کو قید کر لیا گیا تھا، کوڑے مارے جاتے تھے. فرماتے ہیں بعد میں ان سے پوچھا جاتا تھا کہ آپ کو کوڑے مارے جاتے تھے، آپ نے ان کوڑے مارنے والوں کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ تو فرماتے کہ وہ کوڑے مار کے فارغ ہوتا تھا، میں فوراً معاف کر دیتا تھا. کوڑے مارے جا رہے، حالانکہ بالکل ناحق، بالکل حق پر تھے. بہت بڑا مسئلہ ہے. اللہ پاک ان کی قبر کے اوپر انوارات کی بارش نازل فرمائے. ایسے ایسے واقعات سلف صالحین کے، خود نبی کے انسان کی سیرت مبارکہ کے اندر منقول ہے. لہذا معاف کر دینا یہ اللہ کو بہت پسند ہے. غصے پر کنٹرول کر لینا، اور کنٹرول کر کے غصے کے مقتضا کے اوپر، غصے کا جو تقاضا ہے کہ میں ہاتھ سے اس کی خبر لوں، زبان سے کچھ کہنا شروع کر دوں، اور کچھ نہ کر سکے تو کم از کم دل کے اندر اس کی طرف سے برائی پیدا ہو جائے. فرمایا کہ کچھ نہیں، نہ زبان سے کچھ کہا، نہ ہاتھ اٹھایا، اور نہ دل کے اندر اس کی طرف سے کچھ کنہ کنس رکھا، بلکہ معاف کر دیا. کہ اللہ کو اتنا پسند ہے، اتنا پسند ہے، اتنا پسند ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. ایک حدیث میں آتا ہے، حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے عرض کیا کہ ایک مرتبہ حضرت سیدنا موسیٰ بن عمران، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام، انہوں نے بارگاہ الہی میں عرض کیا، من اعز عبادک عندک، من اعز عبادک عندک، کہ میرے رب، آپ کے نزدیک آپ کے بندوں میں سب سے زیادہ معزز، سب سے زیادہ عزت والا، قابل احترام کون بندہ ہے، کون بندہ ہے؟ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے جواب میں ارشاد فرمایا، من اذا قدر غفر، کہ جس کو کسی نے غصہ دلایا، سامنے والے سے کوئی مسٹیک ہو گئی، سامنے والے سے کوئی غلطی ہو گئی، اور سامنے والے کی اس غلطی اور مسٹیک کے اوپر یہ اس سے بدلہ لینے پر قادر ہے، اس سے انتقام لینے پر قادر ہے، جو چاہے کر سکتا ہے. اللہ نے اس کو قوت دی ہے، طاقت دی ہے، زبان دی ہے، بول سکتا ہے، ہاتھ سے مار سکتا ہے، بدلہ لے سکتا ہے. لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود، اذا قدر غفر، قادر ہونے کے باوجود بھی معاف کر دے، تو معاف کرنے کے نتیجے کے اندر یہ بندہ اللہ کے یہاں سب سے زیادہ معزز بن جاتا ہے، سب سے زیادہ معزز. اسے دوسرے بزرگوں کو، جیسا کہ گزشتہ آیا تھا، پہلوانی وہ نہیں ہے کہ انسان دوسرے کو پچھاڑ دے اور دوسرے پر غالب آ جائے اور دوسرے کے سر پر بیٹھ کر، سینے پر بیٹھ کر اسے مارنا شروع کر دے. اس کو ہم ریسلر کہیں، ریسلر کہیں، پہلوان کہیں، اور فائٹر کہیں، یہ کہیں، وہ کہیں، نہیں. شریعت کی نظر کے اندر تو باکسر اور فائٹر اور سب سے بڑا پہلوان وہ ہے کہ سامنے والا غلطی پر غلطی کر رہا ہے، مسٹیک پر مسٹیک کر رہا ہے، آپ کو غصہ دلانے کے لیے نہ معلوم کیا کیا حرکتیں کر رہا ہے، لیکن آپ کے اندر حلم اور بردباری، کنٹرول اتنا ہے، اتنا ہے کہ نہ زبان سے کوئی غلط الفاظ نکل رہے ہیں، نہ ہاتھ اٹھ رہا ہے، اور نہ دل کے اندر اس کی طرف سے کوئی برائی بھی پیدا نہیں ہو رہی ہے. بس معاف کر دیا، معاف کر دیا. والکاظمین الغیظہ والعافین عن الناس. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص قدرت کے باوجود، اللہ نے اس کو قدرت دے رکھی ہو، اس کے باوجود من کظم غیظا وهو قادر علی ان ینفذه دعاه الله یوم القیامہ، کہ جو شخص قدرت کے باوجود کے بدلہ لے سکتا ہے، معاف کر دے سامنے والوں کو، تو اللہ تعالیٰ میدان محشر کے اندر، دعاه الله یوم القیامہ علی رؤوس الخلائق، اولین آخرین میدان محشر کے اندر جمع ہوں گے، ان تمام کے مجمع میں سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا ہوگی، پکارا جائے گا کہ جس نے اپنا غصہ پی لیا تھا، قدرت کے باوجود بدلہ نہیں لیا تھا، وہ آ جائے، کھڑا ہو جائے. تو دعاه الله یوم القیامہ علی رؤوس الخلائق حتیٰ یخیرہ من ای الحور شاء. ایک روایت میں یہ ہے،
اور ایک روایت میں ملأه اللہ امنا و ایمانا کہ اللہ تعالیٰ اس کے دل کے اندر امن اور ایمان کو بھر دیتے ہیں. جو شخص قدرت غصے کو پی جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے دل کے اندر ایمان کی حلاوت بھر دیتے ہیں. اور ایک روایت میں ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو بلائیں گے میدان محشر کے اندر, پھر اس کو اختیار دیا جائے گا کہ تو جنت کی جس حور کو چاہے پسند کر لے. کیا مطلب اس کا؟ علامہ ابن رسلان رحمۃ اللہ علیہ شارح ابو داؤد ابو داؤد شریف کی روایت ہے, علامہ ابن رسلان رحمۃ اللہ علیہ اس روایت کی تشریح کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میدان محشر کے اندر اس کو بلایا جائے گا, پورے مجمع کے اندر کھڑا ہوگا وہ, اور کھڑا ہونے کے بعد پھر اس کو جنت میں داخل کیا جائے گا, اور جنت میں داخل کیے جانے کے بعد پھر اس کے سامنے جنت کی حوریں پیش کی جائیں گی, اور یہ کہا جائے گا کہ اب تو جس کو چاہے اختیار کر لے. معاذ اللہ یہ نہیں ہوگا کہ حور کو میدان معاشرے میں لایا جائے, حوروں کو میدان معاشرے میں سب کے سامنے لایا جائے, یہ بہائی کے کام وہاں نہیں ہوں گے اور یہ بہائی کے منظر وہاں نہیں ہوں گے. البتہ اس کو بلایا جائے گا, اختیار دیا جائے گا, سب کے سامنے اس کا اعزاز ہوگا, اور اعزاز کس کی برکت سے ہوگا؟ یہ اعزاز اس کی برکت سے ہوگا کہ اس نے غصے کے وقت اپنے اوپر قابو پا لیا تھا اور کنٹرول کر لیا تھا, اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ میدان معاشرے میں اس کے لیے جنت کا فیصلہ فرمائیں گے. اللہ رؤوس الخلائق تمام لوگوں کی موجودگی میں اس کو جنت میں داخل کیا جائے گا, اور پھر جنت میں داخل کیے جانے کے بعد اس کے سامنے حوریں پیش کی جائیں گی, اور کہا جائے گا کہ تو جس حور کو چاہے پسند کر لے. یہ ہے اپنے غصے پر کنٹرول کرنے کی فضیلت, اور یہ ہے شریعت کی نظر کے اندر پہلوان. اللہ تعالیٰ ہم کو یہ صفت عطا فرمائے اور یہ اخلاق عظیمہ عطا فرما دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ میں عجیب عجیب واقعات اس کے ملتے ہیں, حضرات صحابہ کے حالات کے اندر, ام سلف صالحین کے واقعات کے اندر, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ان کے پیچھے کوئی شخص پڑ گیا راستے کے اندر, گالیاں دے رہا ہے, برا برا ہوا کہہ رہا ہے, نہ معلوم کیا کیا بک رہا ہے ان کے والدہ کے بارے میں, پتہ کیا کیا, خاموش ہے بالکل, برداشت کرتے ہیں, اور تشریف لے گئے اپنے گھر میں. اب تشریف لے جانے کے بعد ایک ٹرے تیار کی باقاعدہ, جب ہم کسی کو مہمان اپنے گفٹ دینا ہو تو ٹرے تیار کرتے ہیں, اس کو مزین کرتے ہیں, بڑے پوری ٹرے تیار کی, اور پوری ٹرے تیار کرنے کے بعد اس کے گھر تشریف لے گئے اور جا کے اس کو تحفہ پیش کیا. وہ شخص یہ کیا کہہ رہا ہے, میں تو گالیاں دے رہا تھا, برا بھلا کہہ رہا تھا, یہ مجھ کو یہ تحفہ لے کر آئے. تو فرمایا کہ ہاں تو اسی کے قابل ہے. میں کیوں اس قابل ہے کہ تو نے میری ماں کو برا بھلا کہا, مجھ کو برا بھلا کہا, میں نے جو الحمدللہ برداشت کیا, صبر کیا, تو اللہ پاک نے میرے نام اعمال کے نام کتنی نیکیاں لکھی ہوں گی, کتنی نیکیاں ہوگی. تو میرا محسن ہے تو دو کہ تیری وجہ سے میرے نام اعمال کے اندر اتنی نیکیاں لکھی گئی, لہذا اب تو اس قابل ہے کہ میں تجھ کو تحفہ پیش کروں. اللہ اکبر, کس انداز سے وہ حضرات شریعت پر عمل کرتے تھے, اور حدیث پر عمل کرنے کے حقیقت میں انسان اپنی عقل سے عمل کرنا چاہتا ہے بہت مشکل ہے. سلف صالحین کے واقعات کو دیکھے کہ حضرات نے احادیث پر قرآن پر کس انداز سے عمل کیا ہے, اور کس انداز سے انہوں نے اپنی زندگی میں ان اعمال کو اختیار کیا ہے, اور کیسے موقع پر کیسا عمل کیا ہے, تو ان کے حالات کے پڑھنے سے یہ فائدہ ہوتا ہے. سلف صالحین کے بزرگان دین کے واقعات کے پڑھنے سے سننے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ قرآن حدیث پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان ہو جاتا ہے, ورنہ اپنی عقل سے عمل کرنا چاہیں, من قدم آغیزا پہ غصے کو پی جانا, غصے کو پی جانا کس طرح ہوتا ہے, تو ان واقعات کو پڑھنے سے معلوم ہوتا ہے. ان واقعات کی روشنی کے اندر انسان فیصلہ کر سکتا ہے کہ غصے کو پینے کی یہ شکل ہوتی ہے, اور پھر غصہ جو دلا رہا ہے اس کے ساتھ احسان کرنے کا یہ طریقہ ہوتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے, سب سے پہلے کہنے والوں کو بھی. کہنا تو بہت آسان ہے, سننا بھی آسان ہے, لیکن ٹائم جب آتا ہے اس موقع پر امتحان ہوتا ہے کہ سامنے والا میرے ساتھ کیا باتیں کر رہا ہے, میں اس کو کیا جواب دے رہا ہوں. میں خاموش رہ کر اعوذ باللہ من الشیطان سے پڑھوں, چنانچہ حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی شخص آپ کو غصہ دلا دے, غصہ آ رہا ہو, تو عمل کیا کرے, غصے کے علاج کیا ہے. حدیث پاک میں تین چار علاج بیان کیے گئے ہیں ابو داؤد شریف کی روایتوں کے اندر اور دوسری احادیث کی کتابوں کے اندر. اس نے ایک عمل یہ بیان کیا ہے کہ اس وقت میں تم یہ دعا پڑھنا شروع کر دو, اللہم انی اعوذ بک من الشیطان الرجیم, اور ایک بس بالکل سمپل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سب کو یاد ہے. اور ایک روایت کے اندر اللہم انی اعوذ بک من الشیطان الرجیم, دونوں کا مفہوم ایک ہی ہے. تو ایسے وقت کے اندر ہم جب کہ غصہ آ رہا ہو یہ دعا پڑھنا شروع کر دیں, حدیث پر عمل کرنے کی نیت سے, ان شاء اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اللہم انی اعوذ بک من الشیطان الرجیم, یہ ورد شروع کر دیں گے, اس کو جواب نہیں دیں گے. تو چونکہ غصہ جو ہوتا ہے شیطان کا اثر ہوتا ہے, حدیث میں ابھی آتا ہے کہ غصہ جو ہے شیطان کا اثر ہوتا ہے, شیطان آگ سے پیدا ہوا ہے, تو ہمارے اندر کا خون جو ہے جوش ماننا شروع کر دیتا ہے, اور خون کے اندر جوش اور ابال پیدا ہوتا ہے, تو اس کے نتیجے کے اندر پھر انسان کنٹرول سے باہر ہو جاتا ہے. تو جب ہم اللہ کی پناہ مانگنا شروع کر دیں گے کہ اللہ یہ شیطان میرے پاس آیا ہے اور شیطان مجھ کو غصہ دلانے کی کوشش کر رہا ہے, تو میں اللہ آپ کی پناہ مانگتا ہوں. وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ,
شیطان اگر آپ کے دل کے اندر کوئی بھی وسوسہ ڈال رہا ہو گناہ کا، برائی کا، بدلہ لینے کا، فاستعذ باللہ، تو اس کا علاج بس یہ ہے کہ تم اللہ کی پناہ طلب کرو. اور اللہ کی پناہ طلب کرنے کے لیے الفاظ کیا ہے؟ اللہ کی پناہ طلب کرنے کے لیے یہی الفاظ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یہ اللہ میں اعوذ باللہ، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. تو جب انسان اللہ کی پناہ میں چلے جائے گا، حکیم اختر صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے اپنے بیانات کے اندر کہ شیطان کون ہے؟ شیطان جو ہے دنیا کے اندر اللہ کا چھوڑا ہوا ایک کتا ہے، اللہ کا ایک کتا ہے، کتا ڈوگ. اور پھر فرماتے تھے مثال کے طور پر آپ کسی جگہ جا رہے ہیں اور بہت خطرناک ڈوگ ہے، بہت خطرناک، وہ آپ کے اوپر حملہ کرنا شروع کر دے، تو اس کا علاج یہ نہیں ہے کہ آپ اس کا مقابلہ کرو. اگر اس کا مقابلہ کرو گے تو مارے کے جاؤ گے، کاٹے گا، پریشان کرے گا، اور پریشان ہو کر تم یعنی نوانو کس پریشانی کی مبتلا ہو جاؤ گے. اس سے بچنے کا ایک طریقہ ہے، اس کا جو مالک ہے اس کو کہہ دو، اس کے مالک کو کہو، تو مالک ایک اشارہ کرے گا، خالی ایک اشارہ کرے گا، وہ ڈوک آپ کے پاس چلے جائے گا. ہم دیکھتے ہیں، سب دیکھتے ہیں، تو ڈوک کو اپنے دور، اپنے پاس سے دور کرنے کا ایک ہی صحیح طریقہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اسی طرح شیطان بھی ڈوک ہے، کتا ہے، تو اس سے بچنے کے لیے بس ایک اللہ کو کہو، اللہ اکبر، اللہ اکبر. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله، اشهد ان محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بزرگو دوستو، رجب المرجب کا مبارک مہینہ شروع ہو چکا ہے. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم جب رجب کا چاند دیکھتے تھے دعا پڑھتے تھے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا شہر رمضان. میری بٹ کلمے، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا شہر رمضان. یہ دعا اپنے لیے تو ہے انشاءاللہ، لیکن اس وقت جو حالات چل رہے ہیں عالم اسلام کے اوپر، جو حالات ہیں فلسطین و غزہ میں، ان کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جلدی سے خیر و برکت کے ساتھ، عافیت کے ساتھ جنگ کا ماحول ختم فرمائے، اور ان کو بھی اللہ تعالیٰ عافیت والا، رحمت والا، برکت والا، اطمینان والا، سکون والا، نمازوں والا رمضان عطا فرمائے. لہٰذا ان کے لیے خوب دعاؤں کا بھی اہتمام کریں، ان کی خوب مدد بھی کریں جتنا بھی ہو سکے، اور جو ہم سے ہو سکتا ہے دعا تو دعا، یہ نہیں کہ خالی قنوت نازلہ ہو یا کسی وقت، بلکہ ہر نماز کے بعد کرے. حضرت مفتی تقی صاحب دامت اللہ تعالیٰ کا ابھی ایک بیان آیا ہے، ہر نماز کے بعد دعا کرو، انفرادی طور پر بھی. دو رکعت نماز جماعت سلیم صاحب دورہ صاحب نے بھی اپنی ایک مجلس میں فرمایا تھا کہ دو رکعت نماز پڑھو اس کے لیے خاص طور پر، اور دو رکعت نماز پڑھ کر ان مظلوموں کے لیے دعا کرو. لہذا دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ عافیت کے ساتھ، خیر و برکت کے ساتھ جنگ کے ماحول کو ختم کرے، امن کا ماحول اللہ عطا فرمائے، اور ماہ مبارک رمضان جو آ رہا ہے اللہ ان کو بھی برکت والا، رحمت والا، امن و امان والا رمضان نصیب فرمائے. اللہم آمین. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الحمد لله الحمد لله القاهر ذي البطش الشديد لا منجأ من غضبه وعقابه إلا بفضله المزيد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد، فيا معاشر الإخوان، اعلموا أن من آداب المعاشرة الإسلامية تهذيب النفوس وتزكيتها من الحسد والعداوة وتحليتها بكظم الغيظ والعفو عند القدرة. وقد روي أن رجلا قال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، مرني بعمل وأقلل، قال: لا تغضب. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه
ملأه الله أمنا وإيمانا. وفي رواية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كظم غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يخيره من أي الحور شاء. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال موسى بن عمران عليه السلام: يا رب، من أعز عبادك عندك؟ قال: من إذا قدر غفره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله والمواظبة على ذكر الله، ألا خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وخير الأمور أوسطها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر، وأصدقهم حياء عثمان، وأقضاهم علي، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة، والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضي الله تعالى عنهم أجمعين، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ارحم المسلمين والمسلمات المستضعفين والمظلومين في كل مكان، خاصة في فلسطين وفي غزة. يا ذا الجلال والإكرام، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بك أن يقتالوا من تحت أرجلهم. يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان ويا منان، نسألك أن تجعل كل قضاء لنا خيرا. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان، وبلغنا شهر رمضان. اللهم احفظ الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى المبارك. اللهم اجعل المسجد الأقصى المبارك يا ذا الجلال والإكرام، وحرر المسجد الأقصى المبارك يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. عباد الله، رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأقوى وأكبر. أقيموا صفوفكم واعتدلوا واسدوا الخلل يا أيها المؤمنون. جلد صفي درس المعنى درمیان میں جگہ خالی نہ چھوڑیں, آگے کی صف کو کمپلیٹ کریں. حدیث میں اس کی بہت تاکید آئی ہے, بہت زیادہ اس پر تاکید سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کہ آگے کی صف میں جگہ ہوتے ہوئے پیچھے مت کھڑو. ہماری جو ناقص صف ہوگی انکمپلیٹ وہ آخری صف ہوگی, آگے کی صف سب کمپلیٹ ہونی چاہیے. صف بنانے کا یہی طریقہ ہے. یاد آپ تمام بھائیوں سے پیچھے والے تو گزارے کہ جلدی سے رائٹ سائڈ آ جائے. جزاک اللہ, بارک اللہ. صف کے جگہ کو پر کرنے کے لیے جو قدم بڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے رفعہ اللہ درجتاً فی الجنہ, اللہ جنت میں درجات بلند فرماتے ہیں. جزاک اللہ, بارک اللہ. جو آگے بڑھے گا وہ انشاءاللہ بہت اجر کا مستحق بنے گا. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. اشهد ان لا اله الا الله, اشهد ان لا اله الا الله, اشهد ان محمدا رسول الله, اشهد ان محمدا رسول الله. حي على الصلاح, حي على الصلاح, حي على الفلاح, حي على الفلاح. قد قامت الصلاه, قد قامت الصلاه. الله اكبر الله اكبر, لا اله الا الله. الله اكبر. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله, إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى, فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى, ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى, بل تؤثرون الحياة الدنيا, والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى, صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين,
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام م الله لا اله الا هو الحي القيوم وعنتك المجهول الحي القيوم يا هذا الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ألف ألف مرة بعدد كل ذرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلمين وألحقنا بالشهداء والصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا مهزولين. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المظلومين المستضعفين في غزة وفي فلسطين. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ونعوذ بك أن يطارب من تحت أرجلهم. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم.
اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، يا ذا الجلال والإكرام، يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا مظاهر قدرتك في أعدائهم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. هم سب گناہوں معاف فرما، پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما. يا الله، مبارک مہینہ رمضان کا رہا ہے، اللهم بارك لنا في رجب و شعبان وبلغنا شهر رمضان. رمضان مبارک کے آنے کی يا الله خوشیاں ہم کو نصیب فرما، اس کا انتظار جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے تھے، ہم کو بھی اس کا کچھ حصہ عطا فرما دے. يا الله، ہم بھی رمضان کا انتظار اس اعتبار سے کرنے والے ہوں کہ رمضان کے اندر يا الله آپ کی رضا مندی والے کام کریں گے، اور ابھی سے يا الله سچے دل سے تو گناہوں سے توبہ استغفار کرنا شروع کر دیں، اور رمضان کی تیاری يا الله ہم کو نصیب فرما دیں. يا رب دجال، پوری امت کو نصیب فرما، غازہ والوں کو بھی نصیب فرما، فلسطین کے رہنے والوں کو بھی نصیب فرما، امن و امان خیر و برکت والی شکل خیر و برکت کے ساتھ نصیب فرما، خیر و برکت کے ساتھ یہ جنگ کا ماحول ختم فرما، پورے عالم کو امن کا گہوارہ بنا دیجئے. یا اللہ ہدایت کو عام فرما دیجئے، یا اللہ ہر کچے پکے گھر کے اندر ہدایت کی ہوا کو پہنچا دیجئے، پورے امت مسلمہ کو صحیح معنی کے اندر پکا و سچا مسلمان، نمازی اور تمام اللہ کے اے اللہ آپ کی رضا مندی والے اعمال کرنے والا بنا دے. تمام گناہوں سے بچنا ہمارے لیے اور پوری امت کے لیے آسان فرما. ہم کو پوری امت کو سچے دل سے توبہ کرنے کی، استغفار کرنے کی، اے اللہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ نمازی اور دوسرے عبادتوں کو کی حلاوت اور خشوع و خضوع نصیب فرما. اے اللہ ہمارے مظلوم بھائیوں کی بہنوں کی خوب مدد فرما، بچوں پر، مردوں پر، عورتوں پر، ضعیفوں پر، زخمیوں پر اے اللہ رحم فرما. اے اللہ ان پر کیا حال گزر رہا ہوگا آپ ہی جانتے ہیں، آپ ہی ان کے مولا ہیں. اے اللہ آپ ہی ان کے مشکل کشا حاجت روا ہیں. يا الله بندے صرف کوشش کر سکتے ہیں، باقی حکم تو آپ ہی کا ہوتا ہے. يا الله ان کے لئے غیب سے مدد کی شکل پیدا فرما، غیب سے مدد کی صورت پیدا فرما. يا الله غیبی نصرت شامل حال فرما، ہمارے گناہوں کی وجہ سے ان کو محروم نہ فرما. يا الله ہمارے گناہوں کی وجہ سے ان کو ہلاکتوں میں مبتلا نہ فرما، ان کے لئے خیر کے دروازے اپنی رحمت سے کھول دے. پورے عالم کے اندر آپ کے بندے بندیاں دعاؤں میں مشغول ہیں. يا الله بے شک ہم گنہگار ہیں، لیکن آپ کے نیک بندے دعا کر رہے ہیں، نیک بندیاں دعا کر رہی ہیں، کہاں کہاں دعا ہو رہی ہے آپ ہی جانتے ہیں. ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجئے، اور ہماری دعا کو بھی اپنے فضل سے اپنے اسماء الحسنیٰ کے صدقے میں قبول فرما لیجئے. ہمارے لیے اور پوری امت کے لیے خیر کے فیصلے فرما لیجئے. اللهم انا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اے اللہ مسجد اقصیٰ کی کیفیت ایسی بنا دیجئے کہ ہر ایک وہاں امن امان کے ساتھ پہنچنے کے قابل ہو جائے، ہر ایک کے لیے اس کے دروازے کھل جائے. اے اللہ امن و سلامتی کی شکلیں پیدا ہو جائیں، ایسا ماحول پیدا فرما دے. اے اللہ اپنے کرم سے پیدا فرما دیجئے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولاساتذتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه وازواجه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، واكتب اللهم الستر والسلامه والعافيه علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمسافرين والمظلومين والمستضعفين والصابرين والشاكرين في برك وبحرك وجوفك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.
الله.